أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. تمام افضل في ذلك الفيلم. آپ ناظر ملاحظہ کر رہے تھے براہ راست ایم کیو ایم سے تعلق رکھنے والی ایم این اے طاہرہ آصف جنہیں لاہور میں قاتلانہ حملے میں شدید زخمی کر دیا گیا تھا وہ جاں بحق نہیں ہو سکی ہیں دو دن زیر علاج رہیں لاہور کے شیخ زید اسپتال میں انہیں وینٹیلیٹر پر رکھا گیا تھا لیکن یہ جہان پانی سے کوچ کر گئیں اور ان کی نماز جنازہ کچھ ہی لمحوں قبل لاہور میں ادا کی گئی متحدہ کی قیادت خالد مقبول صدیقی ہیں رشید گڈیل ہیں اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلیں کہ محمود رشید صاحب بھی موجود ہیں جو کہ پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر ہیں نماز جنازہ کی ادائیگی کے بعد مغفرت کے لیے مرحومہ کے اشار ثواب کے لیے دعا کی جا رہی ہے رحم المساكين ولا رحم الراحمين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وأزائل مغفرتك والغنيمة من كل جزء والسلامة من كل أسرة لا تجعل هم مما غفرته ولا هم مما فرجته ولا حاجة هي لك رجل إلا قضيتها يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله اللهم استر عوراتنا وعمل غيراتنا اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره يا الله يا رحمن يا رحيم ولا كريم الى ما في جنازه قريبه ربي جزي ذكري واذكاره يا الله سمعت يا علمه يا الله ما ريش دهيك وتفعل سركار مدينه صلى الله عليه وسلم ان کی مغفرت فرمائے یا اللہ گرین کے سوال جواب آسان فرمائے یا اللہ ان کی قبر کو جنت کے باغ میں سے ایک باغ بنائے یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفا سے بہرمند فرمائے یا اللہ ان کے تمام لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے اس صبر جمیل پر اجر عظیم عطا فرمائے قائد تحریک جناب الطاف حسین بھائی کو اس صدمہ برداشت کرنے کی ہمت اور حوصلہ عطا فرمائے یا اللہ جس مقصد کے لیے طاہرہ راجو نے اپنی جان جان آفری کو سپرد کی اے اللہ اس مقصد میں کامیابی کامرانی نصیب فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم اني نسالك من خير ما سالك من نبيك محمد صلى الله عليه واله وسلم وانت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوه الا بالله قال الله تعالى في شان حبيبه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على ثم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مغفرت کی جا رہی ہے اس سال ثواب کے لیے مرحومہ کے